بسم اللہ الرحمن الرحیم، الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ وعلی آلک واصحابک یا نور اللہ. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر، اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ، حی علی الصلاۃ، حی علی الصلاۃ، حی علی الفلاح، حی علی الفلاح. الله اكبر الله اكبر، لا اله الا الله، صلاه والسلام عليك يا رسول الله وعلى اليك واصحابك يا حبيب الله. يا رب المصطفى جل جلاله وصلى الله تعالى عليه واله وسلم، ہمارے گناہوں کو معاف فرما، مولا کریم ہماری بے حساب مغفرت فرما. یا اللہ، عشر آزادی جہنم کی برکت سے ہمیں جہنم سے آزادی نصیب، ہمیں جہنم سے آزادی نصیب، یا اللہ ہمیں جہنم سے آزادی نصیب. مولا کریم جتنے عاشقان رسول اس وقت دعا میں ہاتھ اٹھائے ہیں سبھی کو جہنم سے آزادی نصیب. یا اللہ ساری امت کی مغفرت فرما. مولا کریم ہمارے بیمار شفا یاب ہو، کرونا وائرس دنیا سے دفعہ ہو. یا اللہ کرونا وائرس کے مریض بھی شفا یاب ہو. جو مسلمان کرونا وائرس کے مرض میں فوت ہوئے بے حساب بخشے جائیں، ان کے سوگواروں کو صبر نصیب، صبر پر اجر عطا کیا جائے. یا اللہ بے اولادوں کو نیک اولاد با عافیت عنایت ہو، نئی اولاد کے طلبگار بھی محروم نہ رہے، مظلوم قیدی ریا ہو جائے. کہتے رہتے ہیں دعا کے واسطے بندے تیرے، کر دے پوری آرزو ہر بے کسو مجبور کی. صلو علی الحبیب